यहदीकुम अल्लाह व युस्लिह बालकुम। इस्लाम ने क्या तालीम दी है, एक एक लम्हे पर, एक एक कदम पर इस्लाम ने क्या प्यारी तालीम और तरबियत दी है। अब उस शख्स को छींक आई, उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। इमाम अबू दाऊद रहमहुल्लाह अहादीस लिख रहे थे, इस कदर मसरूफ थे कि उस छींक जिसको आई थी उसे यरहमुकल्लाह कहना भूल गए। वो कश्ती चल पड़ी। जब इमाम अबू दाऊद रहमहुल्लाह हदीस लिखकर फारिग होते हैं, अपने आप से कहते हैं, अय अबू दाऊद, इन हदीसों के लिखने का क्या फायदा अगर तुमने इन हदीसों पर अमल ना किया। हदीसें लिखने के लिए नहीं हैं, हदीसें सुनने के लिए नहीं हैं, हदीसें पढ़ने के लिए नहीं हैं, हदीसें सुनाने के लिए नहीं हैं, बल्कि अहम तरीन जिम्मेदारी यह है, लिखने के बाद, लिखवाने के बाद, सुनने के बाद, सुनाने के बाद अल्लाह के पैगंबर की इन अहादीस पर आपने अमल भी करना है। क्या फायदा इस मेहनत का? खानदान को छोड़ा, इलाके को छोड़ा, दरिया के किनारे पर आकर बैठ गया। इतनी मेहनत का कोई फायदा नहीं है अगर मैंने पैगंबर की हदीसों पर अमल नहीं किया। किताब को बंद कर दिया, वो किताब अधूरी छोड़ दी जो आज मुकम्मल अबू दाऊद की शक्ल में हमारे सामने है। मल्लाह के पास जाते हैं, जाकर कहते हैं, ये कश्ती जो दरिया में चलती हुई दूसरे किनारे की तरफ जा रही है, इस कश्ती तक मैंने जाना है, मुझे काम है, क्या लोगे? उस मल्लाह ने कहा, भाई मैं कितना ही तेज चलाऊंगा, वो कश्ती दरमियान में पहुंच चुकी है। तेज जितना ही चलाऊंगा आखिरी किनारे तक जा पहुंचूंगा। मैं जाने का भी और आने का भी मुकम्मल किराया लूंगा। कितना लेगा? उसने कहा 3 दिरहम लूंगा, 3 दिरहम दूंगा, कश्ती तैयार कीजिए। कश्ती तैयार कर ली। इमाम अबू दाऊद रहमहुल्लाह बैठ जाते हैं, कश्ती को तेज चलाना शुरू कर दिया। दरिया का अगला ही किनारा था, वो कश्ती भी करीब पहुंची, ये कश्ती भी करीब हो गई। इमाम अबू दाऊद रहमहुल्लाह कश्ती के बीच में खड़े हो जाते हैं और उस आदमी को मुखातब करते हुए फरमाते हैं, यरहमुकल्लाह। बस ये कहा और मल्लाह से कहा कि चलो मेरा काम पूरा हो गया, कश्ती को वापस लौटाइए। कश्ती वापस आ रही है। रास्ते में ही इमाम अबू दाऊद रहमहुल्लाह को वही ऊंघ आ जाती है, नींद आ जाती है। फरमाते हैं कि मुझे कोई पता नहीं ये बात किसने कही, ये जुमला किसका है। अलबत्ता ये जुमला मेरे कान में आया, किसी कहने वाले ने कहा, लक़द इश्तरैतल जन्नता बिसलासति दराहिमा। अय अबू दाऊद, तुमने 3 दिरहम खर्च करके अल्लाह की जन्नत खरीद ली। मेरे भाइयों, जो कुछ हमने सुनना है, सुनाना है, उस पर हमने अमल भी करना है। अब बात यह है कि हमने क्या सुनना है, क्या सुनाना है। दीन इस्लाम ने हमें किस चीज का हुक्म दिया है? क्या सुनाओ, क्या सुनो, क्या पढ़ो, क्या पढ़ाओ, क्या समझो, क्या समझाओ, किस पे अमल करो, किस पे अमल कराओ। दीन इस्लाम ने सिर्फ 2 चीजों की तालीम का हुक्म दिया है, युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। अंबिया अलैहिमुस्सलाम आए तो यही 2 चीजें लेकर। आखिरी पैगंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए अपनी उम्मत को 2 चीजों की तालीम देने के लिए। पहली चीज किताब है और दूसरी चीज हिकमत है। किताब क्या है? ये कुरान करीम है। हिकमत क्या है? इमाम शाफी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अल हिकमतो सुन्नतो रसूलिल्लाह। अल्लाह के पैगंबर की सुन्नत, अल्लाह के पैगंबर का फरमान, अल्लाह के पैगंबर का फैसला, अल्लाह के पैगंबर की हदीस, अल्लाह के पैगंबर के इरशादात, अल्लाह के पैगंबर के अहकामात, ये सुन्नत है, ये हिकमत है। अल्लाह के पैगंबर ने इन 2 चीजों की तालीम दी है। बस यही 2 चीजें दीन है, ये इस्लाम है। इन 2 चीजों से हटकर कोई चीज ना दीन है, ना इस्लाम है, न उनके सुनने का हुक्म है, न सुनाने का हुक्म है, न पढ़ने का हुक्म है, न पढ़ाने का हुक्म है, न समझने का हुक्म है, न समझाने का हुक्म है, न अमल करने का हुक्म है, न अमल कराने का हुक्म है। बस ये 2 ही चीजें, ये 2 चीजें हैं। एक किताब है, एक हिकमत है। किताब एक थ्योरी है, हिकमत उसका प्रैक्टिकल है। किताब एक नजरी इल्म है और हिकमत
اس کا عملی علم ہے۔ اللہ کے بندو بس یہ دو چیزیں ہیں، دو ہی چیزیں ہیں۔ اللہ پاک فرماتے ہیں اقیموا الصلاۃ، نماز قائم کرو۔ نماز کسے کہتے ہیں؟ نماز کس طرح قائم کرنی ہے؟ نماز کب پڑھنی ہے؟ کیسے پڑھنی ہے؟ نماز میں کیا پڑھنا ہے؟ نماز کا طریقہ کار کیا ہے؟ یہ ایک علم تھا، یہ ایک تھیوری تھی۔ اس کے پریکٹیکل کے لیے کائنات کے امام محمد مصطفیٰ کو بھیجا گیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ اپنی امت کے سامنے نماز پڑھ کے دکھلائیں۔ آپ نے ممبر پہ کھڑے ہو کر نسائی شریف اٹھائیے، ممبر پہ کھڑے ہو کر نبی علیہ السلام نے نماز پڑھ کے دکھلائی۔ محض سجدوں کے لیے نبی علیہ السلام جائے نماز پر تشریف لاتے ہیں، 2 سجدے کیے، پھر دوسری رکعت کے لیے ممبر پہ تشریف لائے۔ حضرات یہ کتنی تکلیف ہے، یہ کتنی محنت ہے۔ اگر اپنی مرضی سے نماز پڑھنی ہوتی، باپ دادے کے طریقے پر نماز پڑھنی ہوتی، جس طرح استاد نے کہہ دیا، امام نے کہہ دیا، عالم نے کہہ دیا، خطیب نے کہہ دیا، بڑے نے کہہ دیا، باپ نے کہہ دیا، اسی طرح نماز پڑھنی ہے۔ حضرات اگر اسی طرح نماز پڑھنی ہوتی، اسی طرح کے طریقے چلتے، تو کائنات کے امام افضل الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے کے لیے، نماز سمجھانے کے لیے ممبر پہ کھڑے ہو کر نماز نہ پڑھتے۔ ممبر پہ کھڑے ہو کر نماز کیوں پڑھی؟ جائیں علماء سے پوچھیں، آپ جائے نماز پہ پڑھتے ہیں، اللہ کے پیغمبر نے ممبر پہ کھڑے ہو کر نماز کیوں پڑھی؟ اتنا تکلیف کیوں اٹھائی؟ وہ یہی بتائیں گے کہ جی نماز پڑھنے کے بعد اللہ کے پیغمبر نے فرمایا تھا صلو کما رأیتمونی اصلی۔ او لوگو آج تم نے میرا قیام بھی دیکھا، میرا رکوع بھی دیکھا، میرے سجدے بھی دیکھے، میرا تشہد بھی دیکھا، صلو کما رأیتمونی اصلی، جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے اسی طرح نماز پڑھنی۔ یہ ہے اقیم الصلاۃ کی تفسیر، یہ ہے قرآن کریم کا عملی نمونہ۔ نبی علیہ السلام حج کر رہے ہیں اور فرما رہے ہیں خذوا عنی مناسککم، خذوا عنی مناسککم، خذوا عنی مناسککم۔ او لوگو حج کا طریقہ مجھ سے سیکھ لو، حج کا طریقہ مجھ سے سیکھ لو۔ کس سے سیکھ لو؟ مجھ سے سیکھ لو، کسی اور کی طرف نہیں فرمایا۔ خذوا عنی، مجھ سے سیکھ لو۔ حضرات ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے نماز کا طریقہ سیکھنا ہوگا۔ کس سے سیکھنا ہوگا؟ باپ دادے سے نہیں، بیادی سے نہیں، امام سے نہیں، وقت کے حاکم سے نہیں۔ نماز کا طریقہ سیکھنا ہوگا محمد الرسول اللہ سے، روزے کا طریقہ سیکھنا ہوگا محمد الرسول اللہ سے، حج کا طریقہ سیکھنا ہوگا محمد الرسول اللہ سے، نکاح کا طریقہ سیکھنا ہوگا محمد الرسول اللہ سے، خوشی کا طریقہ لینا ہوگا، غمی کا طریقہ، کھانے پینے کا طریقہ، اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ، قضائے حاجت کے لیے کس طرح جانا ہے، کس طرح واپس آنا ہے، پوری زندگی کا طریقہ لینا ہے تو کس سے لینا ہے؟ کائنات کے امام محمد الرسول اللہ سے لینا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے بارے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل انما انا بشر مثلکم یوحی الی۔ اے میرے پیغمبر آپ اعلان فرما دیں۔ اے اللہ میں کیا اعلان کروں؟ قل انما انا بشر مثلکم یوحی الی، آپ اعلان کر دیں بحیثیت انسان کے تم میں اور مجھ میں کوئی فرق نہیں۔ تم بھی کھاتے پیتے ہو، میں بھی کھاتا پیتا ہوں، تمہارے ساتھ بھی خوشی اور غمی ہے، میرے ساتھ بھی ہے۔ تم نے نکاح کیے، میں نے بھی کیے، تمہارا باپ دادا، میرا بھی باپ دادا، تمہاری اولادیں، میری بھی اولادیں، تمہاری بیویاں، میری بھی بیویاں، تمہارا خاندان، میرا بھی خاندان، تمہارے ساتھ مسائل، میرے ساتھ بھی مسائل۔ قل انما انا بشر مثلکم، بحیثیت انسان کے تم میں اور مجھ میں کوئی فرق نہیں۔ جی ہاں ایک فرق ہے، وہ کیا ہے؟ یوحی الیہ، میرے پاس اللہ کی وحی آتی ہے، تم میں سے کسی کے پاس اللہ کی وحی نہیں ہوتی آتی۔ میرا حکم اللہ کا فیصلہ ہے، تم میں سے کسی کے حکم کو اللہ کا فیصلہ نہیں کہا جا سکتا۔ میرا قول بھی دین ہے، میرا فعل بھی دین ہے، میرا فتویٰ بھی دین ہے، میرا کھانا پینا بھی دین ہے، میرے معاملات دین ہیں۔
تم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں، نہ کوئی صحابی، نہ کوئی تابی، نہ کوئی امام، نہ کوئی محدث، نہ کوئی فقیہ، نہ کوئی مجتہد، کوئی شخص ایسا نہیں جس کے کھانے پینے کو دین کہا جا سکے، جس کی خوشی اور غمی کو دین کہا جا سکے، جس کے معاملات کو دین کہا جا سکے، جس کے قول اور فعل کو دین کہا جا سکے، جس کی رائے اور فتوے کو دین کہا جا سکے۔ پوری کائنات کے اندر کوئی ایسا امام نہیں، کوئی ایسا فقیہ نہیں، کوئی ایسا